وَالَّذِينَ كَسَبُوا السَّيِّئَاتِ اور وہ لوگ جنہوں نے برے کام کیے. کسب کہتے ہیں کمائی کرنے کو, عمل کرنے کو, اور سیئات, سیئات ان کی جمع ہے یعنی برائیاں کی, برے کام کیے. جزاء بدلہ ہے سیئت برائی کا, بمثلہا اسی کی مانند. احسان کا بدلہ تو کئی گنا زیادہ, لیکن برائی کا بدلہ جتنی برائی تھی اسی کے مطابق. اور سیئات میں عقیدے کی, اخلاق کی, عمل کی سب برائیاں آ جاتی ہیں. جزاء سیئت بمثلہا, جیسے سورۃ الانعام میں بھی آتا ہے ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزا الا مثلہا وترہقہم ذلہ, اور چھا جائے گی ان پر ذلت, یعنی یہ ذلت ان برے اعمال کے نتیجے میں ہوگی جو ان کے اوپر دکھائی دے رہی ہوگی. ذلت کس کو کہتے ہیں؟ رسوائی کو, یعنی شرمندگی الگ ہوگی, سزا کے ساتھ شرمندگی بھی. سزا جسمانی ہو سکتی ہے اور شرمندگی اور ذلت انسان محسوس کرتا ہے اندرونی طور پر. ما لہم من اللہ من عاصم, نہیں ان کے لیے اللہ سے کوئی بچانے والا. عاصم عصمت سے, عصمت کہتے ہیں حفاظت کرنے کو, روکنے کو, تو عصمہ کہتے ہیں کسی کو اپنے پاس روک کے یا حفاظت میں لے کے ایسی آفت سے بچانا جس میں وہ پڑنے والا ہو. تو قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ کسی کو عذاب دینا چاہیں گے تو کوئی آگے بڑھ کر اس شخص کو اپنی حفاظت میں لے کر اپنے پاس روک کے اللہ کے عذاب سے بچا نہ سکے گا. اس کے لیے عذاب کا آنا لازم ہوگا, کیونکہ اس روز سارا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہوگا. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ, کسی کے پاس اتنا زور یا طاقت نہ ہوگی کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کے ڈالے ہوئے عذاب سے بچا سکے یا کوئی کسی اور کو بچا سکے, کوئی اور کسی کے کام آ سکے. کأنما, گویا کہ, اخشیت, ڈھانپا گیا. اخشیہ کا لفظ جو ہے غشی سے, پیچھے آپ غشاوت ان پڑھ چکے ہیں. وجوہہم, ان کے چہروں کو, قطعا, قطعات ان کی جمع, ٹکڑا, حصہ, من اللیل, رات کا, مظلمن, تاریک. ظلم بنیادی طور پہ اندھیرے کو کہتے ہیں نا, تو مظلم اندھیرا کرنے والا یعنی تاریک, یعنی ان کے چہروں پر ایسی ذلت, ایسی رسوائی ہوگی اور ان کے چہرے اس رسوائی سے اور ذلت سے اور قطر سے ایسے سیاہ ہوں گے کہ جیسے رات کے اندھیرے میں کوئی چیز سیاہ ہو. کیونکہ جب رات کا شدید اندھیرا ہوتا ہے, جب چاند اور ستاروں کی روشنی نہیں ہوتی, تو کوئی بھی چیز دکھائی نہیں دیتی, یعنی ان کے چہرے پوری طرح سیاہی میں چھپے ہوئے ہوں گے کہ گویا پہچان مشکل ہو. سورۃ آل عمران میں آتا ہے یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ, جس دن کچھ چہرے سفید ہوں گے اور کچھ چہرے سیاہ ہوں گے. وجوہ یومئذ علیہا غبرہ, چہروں پہ غبار ہوگا. وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ, کچھ چہرے جھکے ہوئے ہوں گے, عمل کرنے والے تھکے ہوئے ہوں گے, یعنی اس دن کی مصیبت اور رسوائی سے. سورۃ الشورى آیت 45 میں آتا ہے وتراہم یعرضون علیہا خاشعین من الذل, یہ سب کچھ کس وجہ سے ہوگا؟ ذلت کی وجہ سے, رسوائی کی وجہ سے, شرمندگی کی وجہ سے, غم کی وجہ سے. جب ان کو یہ پتا چلے گا انتہائی مایوسی کے ساتھ کہ کوئی ان کو بچا نہیں سکتا, تو ان کا یہ حال ہوگا. اولئک اصحاب النار, یہ آگ کے ساتھی ہیں. ہم فیہا خالدون, جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. پھر وہی بات کہ برا کام کرنے کا انجام برا ہے, ظلم کا انجام اندھیرا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے اتقوا الظلم, ظلم سے بچو, فإن الظلم ظلمات یوم القیامة, کہ ظلم قیامت کے دن کے اندھیرے بن جائے گا, انسان کے لیے رسوائی کا سبب ہوگا. تو یہ بتائیے کہ ظلم کیا ہے؟ ظلم کہتے ہیں کسی چیز کے حق میں کمی کرنے کو, کسی چیز کو کم کرنا. کیسے؟ ودع الشیء فی غیر محلہ, کسی چیز کو اس کی اصل جگہ سے ہٹا کے کسی اور جگہ رکھنا, یہ ظلم ہوتا ہے. اس چیز کا حق کیا تھا کہ اس کو
مثلاً اونچے مقام پہ رکھا جائے, کسی نے اٹھا کے اسے نیچے رکھ دیا, تو یہ کیا ہوا اس کے ساتھ؟ ظلم ہو گیا. اس سے پھر آتا ہے کہ جب کوئی شخص کسی کو اس کا حق نہ دے یا حق میں کمی کرے تو یہ ظلم ہے. اور سب سے بڑا ظلم اللہ کے حق میں کمی کرنا ہے, شرک ہے. ان الشرک لظلم عظیم, شرک عظیم ظلم ہے, سب سے بڑا ظلم ہے, بہت بڑا ظلم ہے. اور اسی طرح بندوں کے ساتھ ظلم کیا ہے؟ ان کا حق نہ دینا. ہر بندے کا ایک حق ہے, اور جب کوئی دوسرے کا حق نہیں دیتا, مثلا کوئی کسی چیز کا حقدار ہے اور انسان کسی ضد میں آ کے یا زیادتی کر کے کسی کا حق نہیں دیتا, تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ دراصل اپنے اوپر ظلم کر رہا ہوتا ہے, کیونکہ یہ ظلم قیامت کے دن اس کے لیے رسوائی کا اور اس کے لیے ذلت کا سبب بن جائے گا. دنیا میں جب کوئی کسی کو حق نہیں دیتا تو گویا اس کو ذلیل کر رہا ہوتا ہے, قیامت کے دن وہ خود ذلیل ہوگا. تو کبھی کوئی انسان جب کسی کے ساتھ کوئی زیادتی یا ظلم کرنے لگے تو ہمیشہ یہ سوچے کہ یہ کسی کے ساتھ نہیں کر رہا, یہ دراصل اپنے لیے کر رہا ہے, خود پہ کر رہا ہے.